بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بها أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول لبدت بالا لبدا. أيحسب أن لم يره بارك الله في عمرك ما شاء الله يا شيخ. فاذكر رقبتي او اطعام في يوم ذي مسغبه يتيما ذا مقربه او مسكينا جميل يا أستاذ. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مقصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. Oh,
جميل يا شيخ ما شاء الله الله يعلي بالبركه يا سيدي. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى फिर वाला कहे
كفواً اور احد ہے تیری عظمت کے لیے کفواً اور احد ہے تیری عظمت کے لیے قل ہو اللہ احد ہے تیری رحمت کے لیے اور اللہ صمد ہے تیری قدرت کے لیے چل شریعت پہ تو یاری تجھے محشر میں چل شریعت پہ تو یاری تجھے محشر میں چل شریعت پہ تو یاری تجھے محشر میں کب آئے گا یہی تیری شفا تیری شفاعت کے لیے قل ہو اللہ احد ہے تیری رحمت کے لیے اور اللہ صمد ہے تیری قدرت کے لیے تو شیر نا کے پاس کو سماپت فرمانا اسی دیر کے اس ذکر سرور میں ہمیں کھویا ہوا رہنے دو ذکر میں ہم نے کھویا ہوا کیا ذکر سرور میں ہم نے کھویا ہوا رہنے دو ذکر سرور میں ہم نے کھویا ہوا رہنے دو ہم سے دنیا جو خفا ہے تو خفا رہنے دو ہم سے دنیا جو خفا ہے تو خفا رہنے دو حضور تبلیغ کا سفر طائف کے لیے تشریف لے گئے وہاں آپ کو ستایا گیا لاش لڑا ہو کر آپ کے پیچھے لگا دیا گیا یہاں تک کہ آپ کے جوتے مبارک نارے مبارک ان میں خون بھر کے تب ہو گیا تو فرشتہ آپ کی کیا لائیں کہ اگر آپ چاہیں تو یہ وہاں ہے طائف کے مہینے تو ملا کو ہونے پوچھا کہ یہ اللہ ہو جائے آپ اللہ کے بسانہ فرمائے منع کرا تھا تو آپ کو سما فرمائے جب کے تعریف کے گزرنے کی اجازت چاہی جب کے تعریف کے گزرنے کی اجازت چاہی مسکرا کے میرے آقا نے کہا رہنے دو مسکرا کے میرے آقا نے کہا رہنے دو دکھ سرور میں ہمیں کھویا ہوا رہنے دو حضرت تشریف نائم شاہ رات ہے ماں کی تلاوت ہو جائے گی اور دو چار شیر نہ کے پاس سمر فرمان وہ رحمت عالم رحمت کا جس وقت اشارہ کرتے ہیں بھوکوں کو تیرایا کرتے ہیں بگڑوں کو سمارا کرتے ہیں وہ رحمت نبی
مسئلہ ہوگا. اور یہ اسلام کتنی قیمتی چیز ہے سماعت فرمائیں. اسلام کہاں
छोड़ कर आपके दर को जाऊं कहां, मेरे पूरा आपका मैं भरा, आपका मैं पूरा आपका मैं भरा, आपका जिसको होना था वो हो गया आपका। इस शख्सियत का हमने इंतजार किया वो हमारे दरमियान तशरीफ फरमाए, हजरत के हजरत की